أسماء الله الحسنى. There are 99 names of Allah. There are 99 names of Allah. There are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa ar-Rahman. La ilaha illa ar-Rahman. الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المحمل العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الجبار القهار. There are 99 names of Allah. أسماء الله الحسنى. There are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa ar-Rahman. La ilaha illa ar-Rahman. As-subhu bada min qala'atihi والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر وہ محمد مدینے میں موجود ہے جس نے لا کر کلام الہی دیا جس نے لا کر کلام الہی دیا وہ محمد مدینے میں موجود ہے ہم نے آنکھوں سے دیکھا نہیں ہے مگر وہ محمد مدینے میں محفوظ ہے. السلام علیکم بھائیو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے. بھائیو الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ، اس رب کا جتنا بھی شکر ادا کریں جتنا بھی شکر ادا کریں کم ہے. اس رب پاک نے الحمدللہ مجھے مورخہ 23 فروری 2024 کو الحمدللہ ایک جنت سے ایک ٹکڑا ہمارے لیے بھیجا، بیٹی کی سے نوازا الحمدللہ. تو میں اس رب کا جتنا بھی شکر کروں کم ہے الحمدللہ. بس سب لوگوں سے دعا کی درخواست ہے، اور میری پوری فیملی کا بہت شکریہ، دونوں فیملی کا جو ہر وقت میرے ساتھ تھے، دعائیں تھیں ان کی اور بہت سپورٹ تھی، مجھے ٹوٹنے نہیں دیا. خاص طور پر اپی اور فہد بھائی، بہت شکریہ آپ لوگ کا، اللہ پاک جزائے خیر دے. یہ کہ بس دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ پاک اس فرشتے کو اس پھول کو لمبی زندگی دے، صحت دے، نصیب والی بنائے. اور بس اب مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں، اس رب نے اتنا دے دیا کہ بس اب کسی چیز اس کی تمنا نہیں ہے. بس میرے رب اس کی بس سلامت رکھیے گا، اور تمام فیملی ممبر کے لیے دعاؤں کی درخواست ہے، بس سب اسی طرح مل کے رہیں الحمدللہ. سب سے دعاؤں کی درخواست ہے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.